فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ اللہ تعالیٰ لپے کت آسمان قیامت دو ام پتہ پنس دستی دشنس بدستی مبارکس اندر ام دہ دی اللہ تعالیٰ ناد ان الملک مالک یوم الدین اللہ تعالیٰ دی ناد ان الملک و این الجبارون آج سے کم سز بادشاہی مگر یہ دنیا اندر بادشاہی چلاوان ام پتہ لوکن سے جبر کر وہ یہ ناد کمر ام سات ملک ست ذات پاک حضرت اللہ ملک یوم المالک یوم الدین فرمو کہ اللہ تعالیٰ ون این الجبارون کت سا تم آج جبار آج قہار مگر یہ کائنات اندر حکمرانی رٹان ام پتہ لوکن سے جبر ورتا آج کت تم جبر و این المتکبرون بی ون اللہ تعالیٰ کت سا تم تکبر کرن و تکبر چھ رب العالمین پسند یہ شوبین انسانس کائنات اندر گھس آخر ذہنس اندر بہ بار بار یہ ونان کہ یہ پنس وجود اندر ات خباست جزاس یہ انسان سن خاطر خباست کہ سہ کر تکبر کبریائی کمس شوب رب العالمین یہ بندر شوبان اللہ تعالیٰ فرما ام دہ تہ آگے جبابر این الجبارون یہ حکومت اقتدار کرسی طاقت فرمک این الجبارون تسا کتم جبر کرن و جبریت ام کت فرم این المتکبرون بسا اوقات اگر اس بادشاہ جابرس تکبر گھس نا امس کرسی مگر بسا اوقات انسان تیوت ات کمزوری اندر ہین یہ بلا وجہ تکبر کر اللہ تعالیٰ ونان کہ بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ رب ون این المتکبرون دنیا اندر تکبر کرن وال کت سنچ ثم یطوی الارضین بشمالہ ام پتہ لپیٹ اللہ تعالیٰ زمین پنس بیس دست مبارکس مز ام پتہ فرماک این الجبارون و این المتکبرون اسے یم آسن حالات دنیا ملکیت گس ختم اور اللہ تعالیٰ چھ اوے ونان کہ مالک یوم الدین